السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کا دوسرا سوال یہ ہے کہ کتا اگر بدن سے چھو جائے یعنی کپڑوں کو چھو جائے تو پھر کپڑے پاک رہیں گے یا نہیں؟ تو بہار شریعت جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 395 پر موجود ہے, مسئلہ نمبر 51. کتا بدن یا کپڑے سے چھو جائے تو اگرچہ اس کا جسم تر ہو بدن اور کپڑا پاک رہے گا. ہاں اگر اس کے بدن پر نجاست لگی ہو تو اور بات ہے, یا اس کا لعاب لگے تو ناپاک کر دے گا. یعنی بدن پر ویسے نجاست لگی ہوئے تو پھر اگر کپڑے کو لگی وہ نجاست لگ گئی تو کپڑے ناپاک ہو جائیں گے, یا کتا کاٹ لے اور اس کا لعاب کپڑوں کو لگ جائے تو بھی کپڑے ناپاک ہو جائیں گے.